العلي العظيم. جملة السامعين الكرام، واجب الاحترام، قابل تعظيم نوجوان ملت اسلامیہ، بزرگ حضرات، اراکین اسلامی اوقاف کمیٹی جامع مسجد شریف آزا، السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ. جزاکم اللہ خیرا جزا و احسن الجزا فی الدارین. الحمد لله الحمد لله رب العالمين الذي أرسل إلينا أرسل إلينا رحمة للعالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل لا أسألكم عليه أجرا أجرا إلا المودة في القربى وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم حسين مني وعلى من الحسين أحب الله من أحب حسينا وقال تبارك وتعالى في شان حبيبه المصطفى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما بڑھے اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله صلاة وسلاما عليك يا رسول الله صلاة وسلاما عليك يا حبيب الله صلاة وسلاما عليك يا حبيب الله وعلى آلك وصحابك يا شفيعنا يوم الجزاء جسم باب مغمر مصطفى
شسباب محمد شسباب محمد مصطفى آمدر خير النساء آمدر خير النساء سوئی نور دیدائی مرتضا جانان چمدر کربلا جانان چمدر کربلا چسم باب محمد مصطفیٰ باب محمد مصطفیٰ سوئی نور دیدائی مرتضا آمادر خیر النساء جانان چمدر کربلا جانان چمدر کربلا سلمہ اچھان سیخا لاران جوشون آجنا کت خزگ چو آئی مصطفیٰ کت خزگ چو آئی مصطفیٰ جانان چمدر کربلا جانان چمدر کت خزگ چو آئی مصطفیٰ جانان چمدر کربلا جانان چمدر اللہ چسم باب محمد مصطفیٰ آمدر خیر النساء سوئی نور دیدائی مصطفیٰ جانان چمدر کربلا جانان چمدر کربلا جواب و نشان دری مینی صحاب و نشان دری مینی صحاب باغ نبوت گو مبتلا باغ نبوت گو مبتلا جانان چمدر کربلا جانان چمدر بڑمنو چسم باب محمد مصطفیٰ آمدر خیر النساء جانان چمدر کربلا جانان چمدر بڑھ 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 اللہ در کربلا
مهتاب جمع علي مرتضى بهتاب جمع علي مرتضى جانان چوم در نبڑ ونیو جانان چوم در اللہ سری پاکس کجے چوم آمام سری تن جودا گو عالی مقام سری ناز اس کدی چھوڑ آما سر تل جدا گو عالی مقام قرت عین فاطمہ قرت عین فاطمہ جانان چوم در جانان چوم در چسم باب محمد مصطفی آمادر خیر النساء سوی نور دیدائی مرتضی جانان چوم در کر جسم باب محمد مصطفی نالان کدی چھو تھام چھے مویس لچ کیا جی گم چھے نالان کدی چھو تھام چھے گرز گسیون گرز گسیون تمہیں ایسی گروکے بھی ہوں میرے بنی یہ پیرن چوسن باب محمد مصطفی آما در خیر نیس آما در خیر نیسا سوی مور دیدائی جانان چوم در کربلا جانان چوم در وای جانان چوم در کربلا جانان چوم در تن جدا کم کرسو از سر تن جدا گدا جانا وای چوم در کربلا کم کرسو سر از تن جدا یت بوس دیوان مصطفی یت بوس دیوان مصطفی جبریل امیدر بارگ گدا جبریل امیدر
جانان چوم در جانان چوم در کربلا چو سباب محمد مصطفی آمادر خیر سی نور دیدائی مصطفی جانان چوم در کربلا جانان چوم در یسباب کوثر بگرام آئی بچ بابا بر لب چس جان یسباب کوثر بگرام بچ بچ کاران سوی چوم جانان یس چو جگر گوش مصطفی جانان چوم در یس جگر گوش مصطفی جانان چس باب محمد مصطفی آمادر خیر النساء سوی نور دیدائی مصطفی جانان چوم در جانان چوم در افسوس بازار کفر سی سرداس چوبیا پیٹ نیز سے افسوس بازار کفر سی سرداس چوبیا پیٹ نیز سے یس آسی روی مصطفی جانان چوم در یس آسی روی مصطفی جانان چوم در چس باب محمد مصطفی آمادر خیر النساء سوی نور دیدائی مرتضی جانان چوم در کربلا جانان چوم در کربلا مگر تو شو نہ پر سری اک چوم پر اگر تو اتنے کوئی پروپ کرو نہ پر ان کری آمد نمبر سے موضوع کی بات کریں جملہ سامعین کرام بکر اپنی موضوع کی حوالہ چند کے گزرشات کیا کلمات تس خدمت مز عرض عرش مجید آد بوز از کرن اس سارنی پنس دربارس اندر قبول بپاسی رسول مقبول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم حضور علیہ الصلوۃ والسلام سجو غلامو پائی بڑے محبوب علیہ السلام فرمو از قرآن پیغام پن صحابن
صحابو مینس پروردگار سن مرضی چھے مینس پروردگار سن رضا چھے مقصد چھو کہ بکر تہمز اک اعلان انس ٹاٹ نبی علیہ السلام کسج اعلان پائی بڑ محبوب علیہ السلام فرماون میں خدائن فرمو یہ وہ انصارو شو مال کو جمع اس کرو حق ادائی نبی علیہ السلام و سلام سنجس ات محنت اس اس محنت کر پائی بڑی محبوب علیہ السلام اس کرو ات حق ادائی دوستو انصارانی مدینہ کو مال جمع حق ادائی کرن باپ اس دی موس مال طائفی کس باز رسمز سنگی باران کر امسانی باپ بردار کعب کس سان اسمز اگر اوٹ سوز اجڑی آئی شان اتھر نمیس پر تراؤن تو سانی باپ اس تی سختی تکلیف امس باپ نو سانی باپ اس کرہ تتحق دائی امو کر مال جمع ربن فرمونے سے امیانی نبی علیہ السلام من فرماؤ لا اسألکم علیہ اجرا میں شن ات محنت اس پر تینیشن کا مزور بکار میں شن توز دولت بکار کے میں شن دون دیار درہم دینار بکار کے آن سٹارٹ نبی علیہ السلام تل کیا دبل میں پروردگار فرمو اے نبی ایمن مسکر اعلان کلام ازا اسمیون کلام اسمیون میانی محبوب زبان شون مرضی اسمین پیغام شون اے میانی محبوب علیہ السلام دبک اگر وہ انتے دنوی چکے یسن تلچی سے اوپے دبان اتمینس محنت و شو بدل یلتے مینس حسین اسکریو نالم یلتے شاہی ولائی تسن محبت کرو یلتے سیدہ فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالی عنہ سے محبت کریو یل توئی حسن مجتبی رضی اللہ تعالی عنہ سے سین اس مو دیو پن جا عزیزو بھائی بڑس محبوب علیہ السلام سنو گلاو مین محبوب علیہ الصلوۃ والسلام الملک چی دبن مینس محنت شو حق ادوئی مینن گروالن سید محبت سید گسان شباش مینن گروالن سید محبت سید گسان اللہ بائی بڑ محبوب علیہ السلام یر پنن صحابن مجھ چیز بیان کرن صحابن پر کر ام چیزن یوت اثر اللہ جناز اسمچ تشریف نمت اگدو امام حسین امام علی مقام رضی اللہ تعالی عنہ فرماون جناز اسمزا وشن ابو حریرہ رضی اللہ تعالی عنہ چھو امام حسین اس رضی اللہ تعالی عنہ پنیو جامو ستن نالانی کرن سا اللہ کبو سو جامو تو دوستانی محترمانو عزیزو میانو جوانو بھائی بڑ نبی علیہ السلام سنو گلامو اللہ بھائی بڑ نبی علیہ السلام میانی جوان رحمت النبی علیہ السلام میانی جوان اللہ ایر بنن یمن صحابہ ممل تولیم دیون یمن بنن یارن غیس اللہ بنن یمن قراب دارن بنن یمن گرگن غیم بدش یل تلقین کرن نبی علیہ السلام بنن یمن صحابہ
اللہ پنن یمن جانسار پنن یمن وفادار مہاجرین و انصار من یرمون نبی علیہ السلام کرنے لام پائی بڑ خبیب علیہ السلام سے ایم اعلان کو دا اثر درو خود دا اثر درونی من صحابن اندر آل بیتن غن محبت غمیانی جوان فرماون سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ یعیشو اگدو پگن یعیشو اگدو پگن آزن فرماون کی جائی وشن امام علی مقام علیہ السلام امام حسین اس کنو پے کی جائی نظر رضی اللہ تعالیٰ فرماون موتون اللہ دی بینو پنن دوش نازن پیٹ یمو بینو پنن دوش نازن پیٹ امام حسین امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ اتی جزد بنائی امام حسین چشے پتا چشے پتا بچھو جس جن کرن واریا محبت بچھو جس جن کرن واریا پیار آن زہبو بگر صدیق رضی اللہ تعالیٰ ناز کرن کوٹا پیار چھو دبن بے انتقام محبت چھو جس مگر آدمی نس محبت چھو وجا آدمی نس جسد پیار کرن چھو وجا اللہ جسد اللہ دلی تعلق بناؤن چھو وجا ونس آئی ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نو ناز اتعلق اس کیا وجہ ناز ادرشت اس کیا وجہ از محبت اس کیا وجہ اللہ حسین ازید دل اسمز جائی دن اس کیا وجہ اب نزی حسین بسی تو موجوبن پیار کرن تو چھو بچرلن مینس نبی علیہ السلام سر چھوپ چرلن مشابت چھئی گزن نبی علیہ السلام سے شکلی چھوپ چرلن دائیدار سے صحابوں صحابوں اصول بنو من میانی جوان صحابوں اصول بنو من میانی بزرگا یلی من نبی علیہ السلام سن اللہ لول صداونوس آز کرو دیدار نبی علیہ السلام سن آز وچھون دیدن پاہی بر نبی علیہ السلام یہ میں اس کرن دن یہ من بارن جوا یہ منون مین پاہی بر خبیب علیہ السلام فرمون الحسن والحسین دنیا بگم میں چھو دنیا زیلان دھومی آن نیان نبی علیہ السلام یمگم بگم آخ لنگ چھو حسن دبیاخ حسین آخ لنگ چھو میں نیو دنیا حسن مجدبا اور بیاغ لنگ چھو میں نیو دنیا امام علی مقام علیہ السلام دوستو میں نو جوانو بزرگو بھائی بڑ حبیب علیہ السلام اللہ حجت الودو کی لوگل بیدن قصوہ اوٹنی سوار میون نبی علیہ السلام اعلان کرن بلن یارم دبنو میانو یارو آس شو تی مسوئی لاسن در پیش تی چو یون منی دون دوان آس شو تی کوئی ساو اللہ کا جواب آسن ضرور تی چو ردن نبی علیہ السلام نش آس شو تی کا مسل پیوان تچو جواب دون رب سن رسول لیکن ہم جائے دو دنیا مز بزاگیر یدرو یس نکاب تروی نیرو پتا گچن یم سلسل خدم میانو یارو پتنا ہے کیوں میں امیائی سوال کر پتنا دیمو بمیائی جواب پوری پوری چھوئی ونیت کیا کرو یا رسول اللہ پوری پوری چھوئی ونیت کیا کرو ڈاٹھ نبی علیہ السلام آنس دائی دار ونیت کیا کرو حضور علیہ السلام ان فرمو دبن بس یل برو یس نکام تراؤ بتراؤ غوپا نسبت کی تائی منز چیز آنس پد تائی منز چیز آنس دائی دار میون یم کمز چیز فرماون اگر تائی دیم تنوی چیز لٹو مضبوطی سام نبی چھو گارنٹی دیون لو تدلو بادی نبی چھو گارنٹی دیون اگر تائی دیم تنوی چیز لٹو مضبوطی سام نبی چھو گواہ تائی گچون زندگی منز ہی گمراہ بڑی ونی سبحان اللہ تو
وی گچھون زندگی منز ہوئی گمراہ آنز دا ادارا اس کرنا و نشان دی یم کمز چیز فرماون کتاب اللہ ورنو کوئی چیز چھو کلام پروردگار ورنو کوئی چیز چھو قرآن مجید یہ قرآن مجید چھو ہدایت و ذریعہ یل تے کوئی ساد مسئلہ پیو ناش تے جو قرآن بدل اللہ یہ قرآن پرند دیا اس مسئلہ حل گسان آنز میان نبی علیہ السلام دپن تو یم چیز چھو اللہ اللہ دیم چیز چھو ادرتی اہل بائیتی دیم چیز چھو مین گروان دیم چیز چھو اللہ سیدہ فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالی عنہا بیشو امام حسن مجتبی بیشو داماد مصطفی علی المرتضی کرم اللہ تعالی وجل کریم بیشو امام حسین امام حسین شہید کربلا یل تیم رجوخ مضبوطی سان حسن مجتبی سندا من رجو مضبوطی سان فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کثیرن کثیرا سن دام رجو مضبوطی سان یل تے علی المرتضی سن دام رجو مضبوطی سان یل تے امام حسن مجتبی سن دام رجو مضبوطی سان آدھو میان نبی علیہ السلام دبن قرآن رجو ایک طرف یم رجو گئی طرف مضبوطی سان دنونی سید بنویو پنو رشت مضبوط بس نبی چھو دیون بشارت بس نبی چھو تون دی طرف دیون گواہی اللہ خوش خبری چھو بزناون لو تا دلو بادی دل گے چھون میں پت تو از ہوئی گمرا اللہ دل گے چھون میں پت تو از ہوئی گمرا یہ منا شان میں نی جوان یہ منا عظمت میں نی جوانا میں نبی علیہ السلام فرماون دبن اے علی اللہ شاہی ولایت کرن روایت تاویداری کائنات علیہ السلام فرماؤ دبن اے علی قیامت نو کرب سورن انسان شفاعت کر سائر نہیں لیکن سورن کر خصوصی اللہ حضور فرما علیہ السلام قیامت کی دو کرب چورن انسان خصوصی شفاعت آنس دا ادارہ یمکم چور انسان پائے بڑھ نبی علیہ السلام فرماؤ دبن یم چور آسن گھڑنی کوئی ایسی یم اومس یم تازیم کرم چاش زندگی من میانن گروال یم تقریب عزت آش کرم چن سیدہ فاطمہ رضی اللہ ناس علی المرتضی رضی اللہ نوس حسنین کریمین رضی اللہ تعالی عنہمان یمی من گروالن تعظیم کرم جاس حضور فرم علیہ السلام پہلی شفاعت میری اس کے لیے ہوگی آنز میان نبی علیہ السلام بیگم حضور فرمولی سلام اور یمنا ملاق میانن گروال نجاشن جمن ملیم تغدو کر مزاش اس کے لیے بھی نبی کی خصوصی شفاعت ہوگی اور بیوس گروان نبی علیہ السلام سنجن بکارو متاش مدداشن کنی لاز کرم حضور فرمولی سلام اس کے لیے بھی میری شفاعت خصوصی ہوگی اور سور ماش سجمات یمن نشمین گروال گمی داشن جمو آشن مجبوری مز میانن گروالن تک دی جمی دکے جمو آشن میانن گروالن اللہ ٹھکر دی جمی دن قدر بانک پوچھن کے جمو آشن جمن جرد خیمی دن کے آنس دائیدار دل گیا دبن تورم جماعت چھسا جماعت اللہ یمن شرمین گروان مجبوری مزگمی داشن دجمو آشن گوڑ لول برم جمو آشن محبت کرم دن اللہ اللہ
میرے کریم آقا علیہ السلام ایک بار بچے کو دیکھتے ہیں یا بچوں کے نام جوانوں یا عشق کے نام بچر مز بھائی بڑ نبی علیہ السلام اللہ اللہ حضور علیہ السلام تلی کچھ مبارک مز من کر رسول نازنین صلی اللہ علیہ وسلم ادس میان نبی زوند ناز من کیا جی کرت امن بچس امس کیا خصوصیت دبن خصوصیت چس نیت کنیت کہانی البتہ بڑ خصوصیت چس یہ چیز میں نے ایک بار دیکھا میرا حسین گزر رہا تھا اس نے ان کے تلو تلے وہ اللہ جس پر وہ گزرے تھے اس خاک کو اٹھا کر اپنے چہرے پہ مل لیا اس خاک کو اللہ تعظیم من اٹھایا کیونکہ اس پر سے حسین گزرے ہیں عزیزوں نوجوانوں بزرگوں بنی اسرائیل تیار بنی اسرائیل قومن کر عبادت تم وس زبان کہین تم اور بڑ بار جود گرن ونکھ جبریل امین علیہ الصلوۃ والسلام ریگستانی زمین مز پکان اس پنس گڑس پر سوار اتن گڑ سن تاپ پیون اس تتن اس تل کن سبزار نیران زو اس زمین تت گاس نیران ام جود گرن ونک تم ٹاپو تل انو مت سی ترو امس خصوصی مقام دبر کن پتم حص کن کرو سا مت امس مز داخل یہ کلام کرنے لگے تو چھ مے کن سری جنتی گھوڑا ہے عزیزو اس پر جنتی فرشتہ اس پر نوری فرشتہ سوار ہے نوری گھوڑا ہے اب یہ بتاؤ ایک وہ بشر جو بشر جنتی بھی ہو جنتیوں کا سردار بھی ہو اس کے پیروں تلے جو خاک ہوگی وہ خاک کیا مقام رکھتی ہوگی اللہ بلکہ مینس محبوب علیہ السلام سند جسد نازس کن اس خاک چ روزے اتھرس مز لگت علما فرماون تات خاکس تات ہانی یسن مسجد تاج دار سے عرش کھوت تھز چ سیا عرش کھوت حضر چ تے لگن چ سی شوالے بلا سا والے بلا سا مرحبا کعب کی گلاف کی اس تلیون حس کرنا پتیون تبرکن ہر ملکس مز سوز آسن کعبس کن لجمس تات چ مقام تو بہرحال قرآن چی گلاف چی توی مونی کران سچ آسن آلا دوستان مادر میں نوجوان میں نو بزرگو پائی بڑس نبی علیہ السلام سنو گلام اللہ رحمت النبی علیہ السلام مس مونی کران ونی کر زبان خیال اللہ یمن آل بیت دارن زن مابداش یمن کوتا پسند کرم پان جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم بلکہ روایت بھی رحمت النبی علیہ السلام فرماؤ انا بی رافع رضی اللہ تعالی عنہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال اللہ فرماون ابی رافع رضی اللہ تعالی عنہ فرماون ناس وش نبی علیہ السلام فرماون قال لی علی یوشم علی رضی اللہ تعالی عنہ اس اللہ مخادم رجدر فرماون کیا اے علی اول اربعۃ یدخلون الجنۃ بے شک اجن گر ژور انسان جنتس اے علی بے شک اجن ژور انسان گر جنتس کا جنسان اجا بولیے زور انسان جن جنتس آنو میانی نبی علیہ السلام گس گس حضورو فرمو علیہ السلام فرمو آنا آیا لی سن لو زور جن بے شک بو جن ور جنتس یمو مالاش گرنک محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم گرنکا سی بوی جنت لازن وار اور دویم و الدہ والحسن والحسین
تم بدن اج جنت علی یعنی صیا جخدیم علی رضی اللہ تیم اج حسن دو حسین رضی اللہ تعالی عنہما اللہ می نبی علیہ السلام فرماون بعض ساجخ سود حسنین کریم این اجن اللہ وزرائینا بی اجن سین اولاد اوچا بولیے اللہ بی اجن سین ذریت اولاد سین خلف ظہورنا اللہ عشبت بد اجن سین اولاد اور ان پتن فرماون ازواجنا خلف زرائینا ایم بدن اجن اللہ ایم بدن اجن سانی خاندارنی اللہ سانیو اولادو بد بد وشیعتنا ام ایماننا و اوشمائلنا تو بدن اجن تیم بد بدی من اسدن محبت آو اللہ یم عش پیار کرن آجم یمن عش دن محبت آش پائی بڑ خبیب علیہ السلام عزیزو اللہ آہا رحمت کس نبی علیہ السلام سنجو غلام ابو خریرہ فرماون رضی اللہ تعالیٰ فرماون بدراز کے سفر اسم مجھے یاد ہے یاد شل پائی بڑ نبی علیہ السلام سفر اس دوران گزرے فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ نو خنج خجرے پاک کی اج آئی بچن خنج وطنچ آواز نبر یا آواز بوز نبی علیہ السلام فرمائی آواز بوزن بیتاب کو پائی بر خبیب علیہ السلام پرد نبری جتنا لو اے فاطمہ من یعنم گبرن کیا دلیل یم کیا جودن ان کا رونا مجھے برداشت نہیں ہوتا میں ونی من کیا دلیل دبن میں بابو ایمن چتریش لج مستوی شودان یمن دونس کلتی آب جوارا دبن یمن چتریش لج میانی بابو ادوان کیا تریش نایت ناز دریشی اولے بر دریشی ناز دستی آب حضور و فرمالی سلام و پندن یارن او بینو یارا کسی مشکیزے میں کوئی پانی کا قطرہ ہوگا وہ ادھر لاؤ ساروی دن مشکیز مگر خالی ایک قطرہ بھی پانی نہیں ملا تامش نبی علیہ السلام فرماون اے فاطمہ یہ چھن آب قطر کسی مین یارس لازت کر کام پرد تن جنی آخ بچن میں کن ولب کرناون سب جو میں دلس کرام بھائی بڑھ محبوب علیہ السلام رٹ سینے مبارک سکن رحمت آگم رٹ میانی جوان سینے مبارک سکن پنونی اولاد مگر یہ شن سب کرم آئی دارن باسیوں ایمی آئی کرن سب حدی تجھ رحمت نبی علیہ السلام پنی زبان مبارک یوئی ترون ایمی دہان من زبان کی طریقوں پا کر اللہ بچہ شکم سیر ہوتا ہے پانی پی کر اللہ اس کی پیاس ٹوٹ جاتی ہے چپ ہو جاتا ہے حضور و جد پرد تند کن جن بیاخی کن یاخت آو جن مین محبوب علیہ السلام ایم سجن دی آئی معامل کرن فرماون عزیزو ایم تین می آئی تری زبانی خز زبان مبارک تری یل ایم جتسوش امی آئی اور یہ دیل تریش یل ایم سن برابر گئی سیر گو یہ بھی چپ ہو گیا خیال کے روپانے کو تا محبت کرنی من سجن پان رحمت نبی علیہ السلام کرنا جان ساران نبی کرنا مہاجرین اور ساران نبی کرنا پھارو کی عظم رضی اللہ عنہ مال غنیمت بوگراون کیا صدقہ زکات اس خاندان نبوت اس پٹن ناجوئیس یوس حرام یوس جوئیس لیکن مال غنیمت اس جوئیس شباش مال غنیمت اس جوئیس خیال تھے آئی فاروق اعظم رضی اللہ عنہ مال غنیمت بغراون اتی عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ نچو آو فاروق اعظم رضی اللہ عنہ سن پانچ
درہم تل امیر المومنین فاروق اعظم رضی اللہ عنہ یم دتن پنس فرزندس یم دتن پنس فرزندس یم پانچ ہتھ درہم فرماون درو تام آو حسنی مجتبا یا آو امام یا علی مقام رضی اللہ عنہ ام کل ساز درہم اللہ عید تم جگر گوشے جگر گوشے جگر گوشے بطولس او نبی علی سلام کے لخت جگر کو ایک ہزار درہم دے دیے ارزاؤ ارزاؤ کیا جی عرض کرنے خاطر اس میں چوں نچو وین تیاری ہم سے ساس میں کیا نموج دلیل کیا دپن میانی بابو پر کرے سوال احمد تو ساس میں دیدت پانچ آئے حد مگر یہ دو بچو دین اسلام اس مکارو مت تم دو آشم لفتن بچن سے جاسن کی دان یہ من کیا جی احمد کیا جی ساس میں کیا جی پانچ آئے حد میں کیا جی پانچ آئے خد درہم احمد کیا جی ساس برابر دپن احمد جو تم تاوائی احمد شم مقام تیوتی امیس واجی ہم ناز امیس کیا مقام یس مقام میں چون دبن مقام وشتی چوئی ون فاصل کرنا امیس شمول علی المرتضی شیر خدا داماد مصطفی کرم اللہ تعالی وجل کریم موہی چسپاج مد زہرا سلام اللہ علیہ کثیرا کثیرا امی چنان جان محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی وسلم امی چنانی خدیجہ الکبرا رضی اللہ عنہا تویش بن ساست چشب نہیں پوچیت جاؤ عمر بن عبد العزیز رضی اللہ اللہ وچ میں سجمہ بھی بیان کری تری جو بوزا عمر بن عبد العزیز رضی اللہ تعالی اللہ یم کی حکومت چلو عزیزو عدل یفر تو انجس عدل کی حکومت مزاش سوت چھاو جو دریا وس پیٹن ایک وٹی تری شوا عدل کا منظر تو دیکھو اگ دو چھ تخت اس بیٹھن تشریف فرما ایک جوان کو آتے دیکھا یعنی جوان مچھن جائی مگلا و نوبر امیز دیو جائی ممبر اس میں نش امیز دیو جائی میں نی کرسی تام یعنی نزدیک بہت اللہ کرسی پہ بٹھا لیا خود کھڑے ہو گئے اب کھڑا تو بیٹھنا یہ تو ایک چھوٹی بات تھی توظیم کرنے مگر یہ پیروں تلے بیٹھ کر پیر دبانے لگا لخدا بن یوتا بڑ بادشاہ اما یہ بس عام انسان اس کیا خورن مٹھ دیوا یوت کیا بجر یوت کیا تھزر یوت کیا مقام یہ مس آلہ اللہ اوہ داسنا اس مسکرن یہ میں آئی تھا دپن او میانی گوبرا او میانی گوبرا انہیں پتا نہیں لیکن میں جانتا ہوں تم زہرا کے باغ کے پھول ہو اللہ تمہیں خاندان رسول ہو لہذا یہ تو شفاعت صادر مصراون یہ قیامت یندو او میانی گوبرا خیال کرزی اتنا تم دو بگسائی مشت یت تم تو بمشد گزائی مجھے اس دن یاد رکھ لینا اللہ ایمان لوکن دبن حرال مگجو یہ چو گرا نئی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آدھا لہذا یہ اس تعظیم چھ لازم ملزوم توائی کروں میں مس امیائی تعظیم صلی اللہ علامہ میں چھ یوم محمد ہاتھ ہتھ رکھ تو یار آج بہ کتو شروع ہاتھ ہتھ رکھ منگت کم سے کم یت دوس پر انجو ہاتھ ہتھ رکھ یہ ونین میں آخرس پر پانے کتیا اس انمت کتا دیوت لہذا مجھے پی تو وفادار ہی تو شو دین اسلام خطر پنی کل قربان کر رب المسلمان لہذا
تیلی چھی یم بڑے بڑے مرکز سونی آباد یتے قلمِ قدمِ دھرمِ سخنی تعاون چھو کرا لہذا کا شکایت گشن آز یہ طرف ناس آز تن اس امت کیسے آز بھر گوڑا دین رسول صلی اللہ علیہ وسلم تو شو کربل کس میدان اس مسکر یہی قوم امام حسین رضی اللہ تعالیٰ حضور فرمو علیہ السلام جہاد چو دیو قسمو کزو مال ستی جانس اشن میدان اس مسکین اس کر مال شبا اس کرو اس کر مال اس مٹوٹ پہ رب سے دربار اس مس تائی در کائنات علیہ السلام فرماؤ اگر تو زانن ویل چھو اللہ زانن ویل تل کرو پنن مال پنن جان قربا در راہی ذاتی پاکی حضرتی جل شان و جل جلال یہ لور بریت کھانے خدا اس تائی بری لور تو اندس خان ذاتی پاکی حضرتی اللہ جل شان و جل جلال میں چھو یہ چھے اکی اسلامی بینی چھو در جوڑ آگ دیت موتا اس ویدے تا واپر چھو تا اسی بیمار اند خدر کرو دعا اللہ رب العزت کرنیس شفن کاملہ نصیب شفن آجلہ کرنیس نصیب میں شو ایسے عبدالعہد بار صوب نظران دیون کاشت ربی تا پن امن چھو مول درومت از دنیا اور بے چھو ایسے واپورا اندر دیون بیاک کاشت ربی نظران تا ایش دعای خیر باپت دیون تا بے چھو لیڈی ایسے آخنے برکیں گریب خاتونہ تا امیس چھو انہیں مدتیج درکار امیس کے زیو نیر ہوئیں یسی دل سان مدد اور اصل سیت احسن ایسی یونٹ تاری سلطل اولیاء اندر محترم یاسر صاحب امیس ایسے محترم تاریخ صاحب مزید ماشی مکہ سے انتخاب کرو پانے تا یہ ماشی نیور کئی